سیکیورٹی والے کدھر تھے یس سر کیوں نے مقابلہ کیا ان لوگوں نے کیوں نے آگے بڑھ کے مقابلہ کیا کیوں نہیں کر سکتے تھے ان کو کس لیے کھڑا کیا تھا کس کے پیسے لینے تھے یہ لوگ انتہائی شوق تھا اور وہ اپنی والدہ کو بھی یہی کہتا تھا کہ Thank you.